बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सैयद इमरान शफ़क़त आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। और ख़बर ये है कि पिछले दिनों जो वफाकी हुकूमत है उसने एक फ़नकारी की, और वो फ़नकारी ये थी कि सिविल मुलाज़मिन की तनख्वाह 10% बढ़ाई, और जो पाकिस्तान की मुसल्लह फ़ौज हैं इनसे वाबस्ता जितने अफराद हैं उनकी तनख्वाह जो थी वो 25% बढ़ाई, और वो एडहॉक अलाउंस के नाम के ऊपर 15% का इजाफ़ा किया गया। और इसको थोड़ा सा यूँ कह लें कि घुमा फिरा के किया, ये नोटिफिकेशन के ज़रिए वो कर रहे हैं, और 1 जुलाई से ये नाफिज़ुल अमल होना है। और इसके ऊपर आपसे पहले भी बात हुई थी कि पाकिस्तान की मुसल्लह फ़ौज के जो लोग हैं, जो कह लें कि जो ये वर्दी पहनते हैं, वो उनमें से बेशतर लोग जो हैं वो इसको उन्होंने बहुत माइंड किया है कि यार कि हम जो हैं वो पाकिस्तान की फ़ौज को उन्होंने जो ज्वाइन किया था वो फॉर प्राइड किया था, मुल्क की खिदमत करने के लिए किया था। हम कुछ चोरी नहीं कर रहे, कुछ डाका नहीं डाल रहे, हमें ये चुप छुपा के ये वाली चीज़ें, और फिर कि जी कान सांच ले लो, इस तरह की ये हरकतें हुकूमत क्यों कर रही है। और हुकूमत की वो बड़ी लंबी हमने बात भी इस पे की थी, अगर आपको याद होगा। लेकिन मज़े की बात ये है कि इस जो कह लें कि मैंने तो खैर इस पर पहले भी मेरा इस्तदलाल बड़ा क्लियर था कि अगर हुकूमत इसको पार्लियामेंट के अंदर ले आती, इस पर बहस करती, 38 अरब रुपए क्या माने रखते हैं 22 करोड़ लोगों के लिए, तो 22 करोड़ लोगों को अपने मुहावज़ों के ऊपर इस तरह से एतराज़ नहीं था। लेकिन ये हुकूमत ने इस पर जो है वो सवाल उठाया, उंगली उठाने की मौका दिया है, और हुकूमत के दिल के अपने अंदर चोर है। एक बात ये हो सकती है, या फिर ये कि हुकूमत चाह रही है कि इसके ऊपर जो है इमरान खान साहब की कि इसको मौजूए बहस बने और इस पर इख्तलाफात हों, और वही हुआ, वही क्या होना है बहरहाल। लेकिन ये जो है पाकिस्तान मुस्लिम लीग के जनरल सेक्रेटरी एहसन इकबाल साहब, उन्होंने एक ट्वीट फरमाया है। वो ट्वीट जो है वो 10 जुलाई को उन्होंने किया था, और वो बहुत से लोगों की नज़र से ओझल रहा। और वो ट्वीट उन्होंने बड़े उसके अपना, मैं आपको पढ़ के सुनाता हूँ कि वो कहते हैं कि जी के 15% स्पेशल अलाउंस यकसा तौर पर तमाम सिविल और मिलिट्री मुलाजमीन को दिया जाए। उनका कहना है कि ऐसे इम्तियाज़ी फ़ैसले मुल्क में सिविल मिलिट्री तकसीम गहरी करने का बायस बनते हैं। महंगाई सब मुलाजमीन के लिए एक जैसी है। अब ये देखें कि ये आइन के आर्टिकल 25 की भी खिलाफ वर्जी है, जो पाकिस्तान के तमाम शहरियों के साथ एक यकसा सलूक की वो देता है, मतलब हुक्म देता है सादा अल्फाज में। इसकी ये खिलाफ वर्जी है। या तो फिर वो ना, वो अगर आपने वो पढ़ा हो एनिमल फार्म, वो जो एक नावल है, और वो नावल तो वैसे लिखा गया था जो आया था सोवियत इनकलाब जो आया था, या कम्युनिस्ट इनकलाब जो था, उसके बारे में लिखा गया था कि लोग जो हैं वो फिर अपनी ज़रूरियात बता के, अपनी रियासती अहमियत बता के, अपनी ज़िम्मेदारियों की अहमियत बता के फिर ज़्यादा वो क्या कहते हैं प्रिविलेजेस एंड पर्क्स लेते हैं। तो ये जो इशू था ये डिस्कस होना चाहिए था पाकिस्तान की कौमी असम्बली में, लेकिन हुकूमत ने बड़ी दो नंबरी की। मैं तो खैर वैसे ही समझता हूँ कि ये जो पाकिस्तान की अपोजिशन है उसने तो वैसे ही बजट को पास करवाने की ज़िम्मेदारी उठाई हुई थी, और महज इसलिए कि ये पाकिस्तान की चूँकि रियासती की मशीनरी इसी बजट से चलनी होती है। अगर ये हमने पास ना किया तो पाकिस्तान की जो कार सरकार में मुदाखलत तस्वर की जाएगी, रुकावट तस्वर की जाएगी, और हमें जो पाकिस्तान की वो जिनकी बैंक अकाउंट में तनख्वाह जानी है, जब उनके अकाउंट में तनख्वाह नहीं जाएगी तो वो लोग हमारे ख़िलाफ़ हो जाएंगे कि यार ये लोग किस तरह के लोग हैं, ये पाकिस्तान को मफलूज करना चाहते हैं। तो लिहाजा इन्होंने पूरी ज़िम्मेदारी और पूरी तनदही और पूरी फरमाबरदारी के साथ बजट मंजूर करवाना था। तो लिहाजा इस तरह की कोई भी मतलब किसी की कोई मजाल है कि वो इस पर कोई सवाल उठाते। आर्मी एक्ट में जो तरमीम वाला मामला था, बाहर बैठ के पार्लियामेंट के बाहर बहुत बड़के मारा करते थे सबके सब, और खुसूसन मुस्लिम लीग नून वाले हमारे जो दोस्त हैं। लेकिन जब बारी आई कि जी वोट देना है और वज़ीर-ए-आज़म को इख्तियार देना है कि वो एक्सटेंशन दे सके कि ना दे सके, उम्र की मियाद क्या हो, फ़लाँ जो भी हो, तो फिर वो बराह फ़रार इख्तियार ये करते हैं। हाँ, इतनी एक्सटेंशन दी थी हमने, तो जो है वज़ीर-ए-आज़म को इख्तियार दिया था। अगर आपको याद हो कि वो मतीउल्लाह जान साहब ने राना सनाउल्लाह साहब का इंटरव्यू किया है,
ہاں نہیں، ایکسٹینشن کے تو میں خلاف ہوں. رانا صلاح صاحب کہہ رہے ہیں کہ وہ نہیں ہونی چاہیے، لیکن ہم نے تو کوئی ایکسٹینشن نہیں دی. ہم نے تو کہا تھا کہ جی کہ وزیر اعظم کو اختیار دیا ہے، وزیر اعظم کی مرضی ہے. تو یہ باتیں کہنے کے لیے ہوتی ہیں، یہ فرار کے راستے ہوتے ہیں. اسی طرح یہ میں آپ کو یقین سے کہہ سکتا ہوں، پاکستان کی اپوزیشن اور پاکستان کی تمام تر سیاسی جماعتوں کا جو گزشتہ 70 سال سے یا جب سے یہ معرض وجود میں آئی ہیں جماعتیں، ان کا جو طرز عمل ہے وہ یہ ہے کہ یہ سلام کرتے ہیں بس. اور یہ جو جہاں پر طاقت ان کو نظر آتی ہے وہاں پر یہ سجدہ ریز ہوتے ہیں. باتیں صرف لوگوں کو کہنے کہلانے کے لیے ہوتی ہیں. اس کی ایک مثال آپ یوں بھی لے لیں کہ انہوں نے فرض کفایہ ادا کیا ہے ایک طرح سے. مطلب یہ کہ گونگلوں تو مٹی چڑھی سادہ الفاظ میں، اور ایک ٹویٹ کر کے اپنے انگلی کٹا کے نام شہیدوں میں لکھوا دیا. اب جب کبھی مستقبل قریب میں یا مستقبل بعید میں یہ بات ہوگی کہ جناب جب یہ ہو رہا تھا ہم نے تو تب آواز اٹھائی تھی، میں نے تو ایک ٹویٹ کیا تھا، اس طرح کی انہوں نے صرف باتیں کرنے کے لیے تاکہ بوقت ضرورت سرند رہے اور کام آئے یہ والا ٹویٹ کیا ہے. ادروائز اگر سوال اٹھانا ہے تو پارلیمنٹ کے اندر ان کے پاس جو ہے وہ کیا کہ توجہ دلاؤ نوٹس ہی جاری مطلب داخل کر سکتے ہیں، کوئی سوال اٹھا سکتے ہیں، کوئی پھڈا ڈال سکتے ہیں، کوئی پریس کانفرنس بیٹھ کے کر لیتے. ویسے تو پریس کانفرنس کرنا بہت شوق ہوتا ہے ان پولیٹیشنوں کو، لیکن نہیں، یہ صرف ایک ٹویٹ ہے، یہ ایک سیاسی چال ہے، محض منہ دکھاوے کا ایک ٹویٹ ہے تاکہ وقت آنے پر میں جلسے میں کھڑے ہو کے جب مجھے کوئی تانا دے کہ جناب کہ جب یہ کام ہو رہا تھا کہ سول جو لوگ تھے، سول ملازمین جو تھے پاکستان کی ریاست کے، ان کی تنخواہ 10% بڑھی، پاکستان کی جو آرمی سے متعلق لوگ ہیں ان کی تنخواہ 25% بڑھی، تو آپ کہاں پہ تھے؟ آپ نے آواز کیوں اٹھائی؟ ہم نے آواز اٹھائی تھی، ہم نے ایک ٹویٹ کیا تھا. تو صرف یہ کہنے کے لیے یہ ایک ٹویٹ ہے. نیتوں پر شک نہیں کرنا چاہیے، بری بات ہوتی ہے، لیکن جو چیز سامنے نظر آ رہی ہو اس کا کیا کیا جائے. تو باقی رہے یہ تو انہوں نے گونگلوں سے مٹی چاڑ لی، باقیوں کو تو یہ بھی توفیق نہیں ہوئی. اور یہ اگر حکومت دیکھیں، حکومت نے کیا ہے رانگ پلے. اگر فیئر پلے کرتی سیدھا سا اس کو جناب اسمبلی میں لے کے آتی اور یہ بل ہوتا، اس کا فنانس بل کا پارٹ ہوتا، اور اس میں جناب ایک کٹوتی کی تحریک سامنے نہیں آنی تھی. پوری کی پوری اپوزیشن پاکستان پیپلز پارٹی اور بھٹو کی جماعت کے بھٹو کا نام لے لے کے جو ووٹ لیتے ہیں، اور جناب وہ پھائے لگ گیا، یہ ہو گیا، وہ ہو گیا، اصولوں پر اس نے سودے بازی نہیں کی، یہ کیا وہ کیا، عوام کے حق کے لیے لڑا، ہم شہیدوں کے لوگ ہیں تو ہم شہیدوں کے وارث ہیں. سب نے جناب وہ لین لگانی سی اور کہنا سی پائن دسو اٹھا کتنے لانا، اسی نوکر اسی خادم. جس طرح باجوہ صاحب نے جب وہ تقریر کر رہے تھے مطلب بریف کر رہے تھے تو شہباز شریف صاحب نے با اجازت کہا کہ میں ایک سوال کرنا چاہتا ہوں. تو باجوہ صاحب نے ذرا جس کو کہتے ہیں نا لائٹن سائڈ پر ہلکے پھلکے انداز میں کہا کہ جناب بولیں، آپ کو بولنے سے کون روک سکتا ہے. تو انہوں نے کہا کہ نہیں جی بولنا تو ساری چاہتے ہیں، سب کے دل میں کچھ نہ کچھ ہے، لیکن آپ کے ڈنڈے کی وجہ سے چپ ہے. تو یہ ڈنڈا ہے حضور، یہ جو ڈنڈا ہے یہ مطلب ڈنڈا پیر بگڑیا تگڑیاں دا ہم مثال میں یہ سنتے آئے ہیں اپنے بچپن سے. تو بگڑے تگڑے نہ بھی ہوں، جرت انکار کسی کو نہیں، اور جرت انکار کیا ہو مطلب کہ جرت اظہار بھی کسی کو نہیں کہ ہاں جی یہ غلط ہوا ہے تو یا یہ درست ہوا ہے، یہ بھی نہیں کہہ سکتے، یہ بھی نہیں کہہ سکتے. مطلب یہ کہ جہاں پر وہ کیا کہتے ہیں کہ آگے سے سامنے سے ڈنڈا نظر آ رہا ہو کون بولتا ہے. تو لہٰذا حکومت نے رانگ پلے کیا اور انہوں نے ایک موقع دیا ہے کہ کم از کم اور کچھ نہیں تو لوگ جو ہیں وہ نجی سطح پر بیٹھ کے ہی جو ہے وہ اس بحث میں حصہ لیں اور پاکستان کی فوج پر بلا وجہ اور بے جا تنقید کریں. اور عمران خان صاحب جو ہیں اگر وہ کسی کے ایجنڈے کے اوپر نہیں ہیں تو یہ جو وہ میں اس حد تک متفق ہوں احسن اقبال صاحب سے کہ اس طرح کے جو فیصلے ہوتے ہیں اور اس طرح کے جو اقدامات ہوتے ہیں وہ معاشروں کے اندر وہ جو سول ملٹری ریلیشن کے بگاڑ بھی پیدا ہوتا ہے اور وہ تقسیم کو گہرا بھی کرتے ہیں. اب جو سول ملازم ہے وہ جب مثال کے طور پر جب ایک کلرک ہے وہ کسی فوجی افسر سے ملے گا تو وہ تو انہوں ساڑ کڈے گا اپنا، وہ تو کہے گا کہ جناب تسی تو جناب انجتے ہیں. اب وہ کیا جسٹیفائڈ کریں گے، وہ کیا کہیں گے کہ جی کہ ہم تو بندوق لے کے کھڑے ہوتے ہیں تمہاری حفاظت کے لیے. تو پھر یہ آگے سے یہ کہ اچھا پیسوں کے لیے یہ کرتے ہیں یہ کام.
تو پیسوں کے لیے یہ کام کوئی نہیں کرتا. یہ میں بار بار کہتا ہوں, بار بار یہ والی بات کہی ہے. یہ پرائڈ کے لیے ہوتا ہے, یہ وطن کی مٹی کی محبت میں ہوتا ہے. ورنہ اپنی جان دینا کوئی سوکھا کام نہیں. کوئی پیسوں کے لیے اپنی جان نہیں دیتا ہوتا. اپنی بات, اپنی وہ کیا کہتے ہیں نا جی کہ مٹی کے لیے, سادہ الفاظ میں اس کو کوئی اور نام نہیں دینا چاہتا, اپنے وطن کے لیے ہی لوگ قربانی دیتے ہیں اور جان تک کھیل جاتے ہیں جان. تو لہٰذا عمران خان صاحب کو اس طرح کے کام کرنے سے پہلے 100 دفعہ سوچنا چاہیے, اور ان کو بھی سوچنا چاہیے جو وزیر اعظم صاحب کو اس طرح کے مشورے دیتے ہیں کہ کیا کون سا چور ہے آپ کے دل میں. یہ کام نہیں کرنے چاہیے. یہ پاکستان کی قوم کو اور پاکستان کی فوج میں دوریاں بڑھانے والی ایک کوشش ہے, ایک بات ہے, ایک حرکت ہے. اس سے فائدہ کوئی نہیں ہونا. 38 ارب کی اوقات کیا ہے ایک قوم کے سامنے. تو لہٰذا عمران خان صاحب میرا خیال ہے کہ غلط فیصلہ ہو گیا, اس کو کیا کریں, کچھ نہیں ہو سکتا. فی الوقت اتنا ہی. بہت بہت شکریہ.